रजाकार हजरात कहाँ हैं भाई? अरे भाई रजाकार हजरत इधर हैं हजरत। आओ भाई, एक रजाकार इधर आओ भाई, हजरत के सामने आ जाओ भाई। सद्दाम जो उधर पीछे हैं थोड़ा सामने आ जाए। अरे भाई सामने आओ, ये सामने मजमा आ जाए। जोड़ने वाले रजाकार हजरत कहाँ भाई? मजमा जोड़ने वाले। बच्चे को पीछे कीजिए, बड़ों को अरे आगे। भाई वो रास्ते में जाम मत लगाए, मजमा जोड़ने वाले ये इधर भेजे और बच्चों को पीछे करें। बेशूर बच्चों को पीछे करें, बाशूर लड़कों को जवानों को आगे करें। हजरत का चेहरा देखें, हजरत आपका चेहरा देखें। हजरत हुजूर इजलाल फरमाएंगे, आपका और हमारा मुकद्दर बन जाएगा। आ जाए भाई, आप हजरात मजमा जोड़ने सामने वाला आ जाए। आप भाई बाजार से आप हजरात जो भेजे पीछे भाई। हैं वो सामने आ जाए। बड़ा किराम सामने आ जाए। आइए आइए, आप हजरात से कह रहे हैं। अरे भाई ये जलसा है, जलसा मिलाद नहीं है कि बच्चा जिस तरतीब से बैठ जाए तो बैठ जाए, खाना चालू कर दे। ये तो जलसा है। आ जाए भाई, आ 3 महीना की जाए। मेहनत के बाद ये जलसा हुआ है। आप लोग जवान आदमी आगे आए भाई, आगे आए। बड़ी खुशी हो रही है कि जब मैं यहाँ जमात में आया था जी उसी वक्त से ये मोती मस्जिद के अहबाब बड़े फिक्रमंद में थे कि यहाँ एक जलसा होना चाहिए। बेशक अल्हम्दुलिल्लाह उसी दौरान में आप हजरात मशवरा भी किए, दिन तारीख भी मुतय्यन किए। हज़रत मौलाना मिफ्ताहुल हक साहब और जनाब हज़रत मौलाना नसीमुद्दीन साहब जो इस जलसे के रूहे रवां है और शुरू से लेकर अब तक उनको निभाने की कोशिश कर रहे हैं, काबिल मुबारकबादी के लायक हैं। स्टेज में बैठे हुए आपके इलाके के एक जय्यद आलिम मौलाना अनवार साहब और दूसरे अकाबिरीन भी यहाँ पे मौजूद हैं। माशाअल्लाह आपके इस जलसे में बड़े दूर दराज से अकाबिरीन आ रहे हैं। मैं तो करीब का हूँ, जब चाहेंगे बुला लेंगे, बातचीत हो जाएगी। मगर दूर दराज से आने वाले अकाबिरीन का हम इस्तकबाल करें, उनकी कदर करें तो इंशाअल्लाह मेरी मुकद्दर जाग जाएगी। मेरे भाइयों, मगरिब के बाद का वक्त है, बड़े सुहाना वक्त और बहुत प्यारी ये चीज़ है और ये प्यारी जगह है। इसको हम सब कदर कर लें, करेंगे इंशाअल्लाह। भाई क्या भाई बातचीत ध्यान से सुनेंगे इंशाअल्लाह? इंशाअल्लाह। कौन लोग अमल के इरादे से सुनेगा हाथ उठाएं पहले। सब लोग अमल के इरादे से सुनेंगे। अच्छा ये काम करें कि अभी से ही अमल कर लें, करेंगे इंशाअल्लाह। अच्छा अभी से ही कौन अमल करेगा हाथ उठाए दे। अच्छा जितने लोग हाथ उठाएं और करीब आ जाएं, अमल हो जाए। आ जाए भाई, अब आ जाए, करीब आ जाए, अमल हो जाए। इसलिए कि अमल अभी से शुरू होना, अभी से ही अमल शुरू। आ जाए भाई, करीब करीब आ जाए। देखिए भाई अमल शुरू हो रहा है, अमल शुरू हो रहा है ना, मुकम्मल अमल शुरू हो चुका है। अल्लाह हम सबको अमल की तौफीक इनायत फरमाए। अल्लाह दीन दुनी तरक्की अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم الصلاة معراج المؤمنين وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين أو كما قال عليه الصلاة والسلام درود پاک پڑھیے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد تعریف اس خدا کی تعریف اس خدا کی جس نے جہاں بنایا جس نے جہاں بنایا کیسی زمین بنائی کیسی زمین بنائی کیا آسماں بنایا کیا آسماں بنایا سورج بنا کے تو نے سورج بنا کے تو نے رونق جہاں کو بخشی رونق
साथियों, पर्दा नशीन मेरी माँ और बहनों, बहुत दिनों के बाद इस इलाके के अंदर ये रौनक वाली मजलिस कायम और हुआ है। हम सबको दीन की बात सुनने का मौका मिला है, वरना तो कुछ दिन पहले लोग इलेक्शन के अंदर लगे हुए रहे, लोग वरकरी करने में लगे रहे या कुछ लोगों को वोट करने में भी लगे रहे, कुछ लोग जिताने के चक्कर में लगे रहे और कुछ लोग हराने के भी चक्कर में लगे हुए रहे। मगर काफी अरसा के बाद ये दीन की मजलिस कायम हुई। मैं ये कहूँगा कि हो सके कि अल्लाह ऐसे औकात के अंदर में हम लोगों के ऊपर नजर रहमत कर दिया है। रहमतों की निगाहें हम सब के ऊपर पड़ गई है कि मेरे बंदे बहुत झूठ बोले, मेरे बंदे बहुत गुनाह किए और मेरे बंदे बहुत ज्यादा दगाबाजियां तूने किया। लोगों को बहुत बुरे भले भी कहे, लोगों को तुमने सताया भी, लोगों को तुमने बहकाया भी, ये सारी की सारी चीजें तुमने किया। और आओ मेरे दरबार के अंदर, क्योंकि मेरा दरबार खुला हुआ है और मैं अल्लाह ऐसा हूँ कि अगर दिन के अंदर लोग 70 मर्तबा भी गुनाह कर ले और अल्लाह के दरबार में आकर के तौबा कर ले, अल्लाह कहता है कि मेरे बंदे फिर भी मैं उसके तौबा को कबूल कर लेता हूं। मगर अफसोस होता है ऐसे रहमतों की बारिशें हो रही है, मगर कुछ लोग शैतान के चक्कर में पड़ करके, शैतान के गरीबान में जा करके, शैतान के हाथ पकड़ करके वो बाजारों के अंदर टहल रहा है। अरे वो शैतान जिसकी दुश्मनी के बारे में कोई गवर्नर ने नहीं कहा, कोई सरकार ने नहीं कही और कोई प्रोफेसर ने नहीं कहा, दुनिया के कोई लोग नहीं कहे, बल्कि उसकी दुश्मनी के बारे में अल्लाह ने खुद इरशाद फरमाया कि मेरे बंदे शैतान तुम्हारा खुला हुआ दुश्मन है। और इतने चैलेंज करने के बावजूद भी, इतने आगाह करने के बावजूद भी, हाफिजों के कुरान करीम पढ़ने के बावजूद भी, आलिम उलमा के बताने के बावजूद भी, जमात के अमीरों के बताने के बावजूद भी, लिहाजा उसी शैतान के चक्कर में पड़ करके हम उसके हाथ को पकड़ते हैं, बाजार में चले जाते हैं। मेरे भाइयों, वो समझता है कि मैं बाजार में हूँ, मुझे मस्ती मिल रही है, मैं बाजार में हूँ, मुझे मजा मिल रहा है, मैं बाजार में हूँ, लड़की के चेहरे को देख रहा हूँ, मैं बाजार में हूँ, चाय की चुस्की ले रहा हूँ, मैं बाजार में हूँ, मैं अपने पान खा करके अपने होठ को लाल कर रहा हूँ, मैं बाजार में हूँ, लिहाजा मैं पगली मार रहा हूँ, मैं बाजार में हूँ, आंखों की निगाहें मेरी तिरछी हो रही है। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, वो तो समझ रहा है, मगर मुझे एहसास तब उनको नहीं है कि अरे वहां पे रहमतों की बारिशें हो रही है। वो समझता है कि वो आदमी फंस गया, जो आदमी बैठ गया है फंस नहीं गया है बल्कि बच गया है। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, ना मालूम अल्लाह को कौन सा वक्त पसंद आ जाए, कौन सी घड़ी पसंद आ जाए, कौन से लम्हे पसंद आ जाए, कौन से घड़ी, कौन से घंटे पसंद आ जाए, कौन से अमाल पसंद आ जाए कि अल्लाह हमारे सारे गुनाहों को माफ कर। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, आपको वाक़या मालूम है कि एक खेती करने वाला आदमी खेती कर रहा है, गरीब है, मिस्कीन है, मोहताज है। कई महीनों के बाद मछली लाया, बीवी को दिया कि बीवी दे दे, और बीवी पकाई। अब जो ही पकाई बीवी और उसके अंदर नमक तेज कर दी,
وہ بیوی محترمہ فوراً وہ کھانا کو پیش کرتی ہے اور وہ آدمی کھانا تناول کرتا ہے. جو ہی انہوں نے ایک لقمہ روٹی لیتا ہے فوراً جو ہی زبان پہ رکھتا ہے منہ پہ رکھتا ہے اتنا تیز اور اتنے نمک زیادہ پڑا ہوا وہ دل کے اندر سوچتا ہے کہ میں یہ روٹی کھا رہا ہوں نمک تیز ہے نہ معلوم میری بیوی سے کسی اندیشے کے بنا پر یا بھولے بھٹکے اور یہ اس سالن کے اندر یہ نمک پڑ گیا ہے. میں اللہ کے واسطے میں اپنی بیوی کو اللہ کی بندی سمجھ کر کے معاف کرتا ہوں. اور جو ہی معاف کر دیا اور اس کی بیوی چلی گئی اور یہ بھی چلا گیا کھیت میں کام کرنے چلا گیا اور کچھ لمحے کے بعد بیوی جو ہی کھانا کھاتی ہے اور روٹی جو ہی اپنے منہ پہ لیتی ہے اتنا نمک تیز کہ فوراً ان کے ہاتھ رب کائنات کے سامنے اٹھ جاتا ہے اور یہ کہتی ہے اے رب کائنات میرا شوہر تیری بندی سمجھ کر کے مجھے معاف کر دیا. اے باری الہی میری اس معاف کرنے کی وجہ سے مجھے معاف کرنے کی وجہ سے رب کائنات میرے شوہر کے گناہوں کو معاف کر دے. ان کے شوہر کا انتقال ہوتا ہے اور جو ہی حساب و کتاب ہوتا ہے پروردگار کہتا ہے اور میرے بندے ایک دن تم نے میری بندی کو اپنی بیوی کو میری بندی سمجھ کر کے ان کے غلطی کو معاف کر دیا تھا اور میرے بندے میں تم کو سارے گناہ تمہارے معاف کر دیتا ہوں. لہذا میں تمہارے اس غلطی کے معاف کرنے کی وجہ سے ہم تمہارے سارے کے سارے گناہوں کو معاف کر دیتا. اور لوگوں نہ معلوم پروردگار کون سے وقت میں میرا گناہ معاف کر دے اور میرے خطاؤں کو معاف کر دے. ہو سکے کہ اسی بیٹھنے کی وجہ سے رب کائنات کہے کیا میرے بندے تم تو زناکار ضرور تھے تم تو بدماش ضرور تھے اور تم تو شرابی ضرور تھے تم تو کبابی ضرور تھے زنا تو ضرور کرتے تھے اور میرے بندے ایک دن تم نے میرے در میں آ کر میری بات سنا کرتا تھا اور میرے پیغمبر کی بات سنا کرتا تھا اور میرے بندے جا اسی کے صدقے طفیل میں ہم تمہارے سارے گناہوں کو معاف کرتے ہیں. قل یا عبادی الذین اسرفوا لا تقنطوا من رحمت اللہ. پروردگار قرآن کریم کے اندر کہتا ہے اور میرے بندے اگر تم حد سے تجاوز کر گئے ہو لہذا تم آگے بڑھ گئے ہو گناہ پہ گناہ کر لیے ہو گناہ پہ ڈوب چکے ہو اور میرے بندے تم میرے رحمت سے مایوس مت ہو کیونکہ تیرا گناہ تو چھوٹا ہوگا اور تیرے خطا تو چھوٹا ہوگا اور تیری غلطی تو چھوٹی ہوگی مگر میری رحمت تو وسیع ہے اور میری رحمت کی چادریں وسیع ہے. میں تمہارے اس گناہ کے چادر کو ڈھک لوں گا تمہارے گناہوں کو معاف کر دوں گا. اور میرے بندے تم میرے در پہ تو آؤ اور میرے سامنے تو آؤ اور میرے نام تو لو. لہذا میری تعریف تو کیا کرو میری وحدانیت کو تو بیان کیا کرو اور تم میری ذات و صفات کو تو بیان کیا کرو. تو میرے بندے تم میرے سامنے آ کر میرے سامنے سجدہ کیا کر میرے سامنے ناک کو لگڑا کر میرے سامنے پیشانی کو لگڑا کر یاد رکھو کہ میں اتنا بڑا رحیم ہوں میں اتنا بڑا کریم ہوں میں اتنا بڑا داتا ہوں میں تو مشکل کشا ہوں میں تو حاجت روا ہوں میں تو وہو علی کل شیء قدیر ہوں. اے میرے بندے تم تو پہلے مانگنے کی کوششیں کیا کر تم تو پہلے میرے سامنے آنے کی کوششیں کیا کر پھر دیکھو کہ میری رحمتیں تمہاری طرف کتنی دوڑ کے جاتی ہیں. میرے بھائیو میرے بزرگوں ایسے حالات کے اندر بھی اور ایسے بہترین موقع کے اندر بھی اور اتنے سہانے اوقات کے اندر بھی میری زندگی بازار کے اندر گزرے میری زندگی چائے کے ہوٹلوں کے اندر گزرے میری زندگی پان کی دکان میں گزرے میری زندگی آنکھوں کی زنا کرتے ہوئے گزرے. ایسی زندگی تو تف ہے ایسی زندگی تے لعنت ہے ایسی زندگی کے اوپر اللہ کا قہر ہوتا ہے کہ
نہ کرے, فکر کرنے کی کوشش نہ کرے اور سمجھانے کی کوشش نہ کرے, اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش نہ کرے. میرے بھائیوں, ارے جلسہ والا یہ ہارن تو مسجد کے اوپر لگاتا ہے, باس کے اوپر لگاتا ہے کہ یہ آواز دکان کے والے کے پاس بھی جائے, یہ آواز ہر لوگوں کے پاس جائے, اور یہ بستی والے کے کان پہ جائے, بازار والے کے کان پہ جائے. یہ اس لیے ہارن لگایا جاتا ہے کہ لوگوں تم محروم نہ ہو, لہذا تم اس محفل کے اندر آ کر کے اپنے گناہوں پہ ندامت کر کے تم اللہ کو منا لو. ارے کل ہوگا کہ تم چلے جاؤ گے بازار میں, پرسوں ہوگا بازار لگی ہوئی ہے چلے جاؤ گے, پرسوں یہ کلیا گنج بازار لگا ہوا ہے چلے جاؤ گے, مگر یہ پروگرام تمہیں نہیں ملے گا, یہ پنڈال تمہیں نہیں ملیں گے, یہ اکابرین تمہیں نہیں ملیں گے, اور یہ لائٹ یہ بجلیاں تمہیں نہیں ملیں گی. میرے بھائیوں, میرے بزرگوں, بڑی کاوشوں کے بعد, بڑی محنتوں کے بعد, بڑی جد و جہد کے بعد یہ اکابرین کو بلائے جاتے, یہ لائٹ لگائے جاتے, یہ شامیانے لگائے جاتے, یہ ساری کی ساری چیزیں کی جاتی ہے. اسی لیے مہر چوک والے اور کروڑ والے اور دگلی والے اور بلاتی والے موری والے اور قرب و جوار کے لوگوں, ارے سہانا وقت کو آپ لگا لیں, اللہ کو منا لیں, یقین جانیے کہ انشاءاللہ اللہ ضرور بھی ضرور ہم سب کو انشاءاللہ کامیاب لگائیں گے بھائی انشاءاللہ. کیا یہ تمام اوقات کو انشاءاللہ ہم سب جلسہ گاہ میں لگانے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ. میرے بھائیوں, یہ زندگی ہے, نہ معلوم یہ کب ہماری موت کا وقت آ جائے اور ہم ہمیشہ کے لیے سو جائے, کہنا مشکل ہے. تھوڑی سی زندگی ہے, اس زندگی میں ہمیں اللہ کو منا لینا ہے, اس زندگی میں ہمیں اللہ کو قریب کر لینا ہے, اس زندگی میں ہم اللہ کو راضی کر کے چلے جائیں. پھر دیکھیے اللہ دنیا کے اندر بھی ہمیں بہترین آرام کی چیز عطا کرے گا, قبر میں بھی آرام کی چیز عطا کرے گا, حشر میں بھی آرام کی چیز عطا کرے گا. مگر انسان اللہ کو بھول گیا. ارے جس اللہ کا ہم کھا رہے ہیں, جس اللہ کا ہم پی رہے ہیں, جس اللہ کا ہم روزی روٹی ہم یہ کھا اور پی رہے ہیں اور اکٹھا کر رہے ہیں, ہم اس اللہ کو بھول گئے. میرے بھائیو, ہم اس اللہ کو بھول گئے. اللہ ہر وقت کہتا ہے کہ میرے بندے, ارے تم کو کوئی پریشانی ہوتی ہے, کہاں پہ جا رہے ہو, کدھر جا رہے ہو, میرے پاس آنے کی کوشش کرو, میرے پاس, میرے گھر میں, میرے در میں, میرے پاس آنے کی کوشش کرو. پروردگار قرآن کریم کے اندر فرماتا ہے, یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ. پروردگار قرآن کریم کے اندر فرماتا ہے, اور میرے بندے اگر تم کو کوئی پریشانی ہوتی ہے, چاہے وہ بیماری کی پریشانی ہو, چاہے وہ گھر کی پریشانی ہو, چاہے وہ کسی الجھن کی پریشانی ہو, چاہے وہ کسی بچے کی پریشانی ہو, چاہے وہ کسی کھانے کی پریشانی ہو, چاہے وہ روزی روٹی کی پریشانی ہو, پروردگار کہتا ہے اور میرے بندے تم میرے قریب آ جا. میں ارشاد فرماتا ہوں, اللہ کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ. تو میرے در میں آ جا, میں تمہیں روزی عنایت کر دوں گا, کیونکہ روزی کا مالک میں ہوں, رزق کا مالک میں ہوں, روزی دینے کا مالک میں ہوں. پروردگار قرآن کریم کے اندر فرماتا ہے الحمدللہ رب العالمین. پروردگار قرآن کریم کے اندر فرماتا ہے اور میرے بندے میں سارے جہان کا پالنہار ہوں. میں انسان کو بھی روزی دینے والا, میں چرند کو بھی روزی دینے والا, میں پرند کو بھی روزی دینے والا, میں مچھلیوں کو بھی روزی دینے والا, میں ساری کی ساری چیزوں کو روزی دینے والا ہوں. کوئی انسان کی طاقت نہیں ہے کہ کسی کو روزی دے دے, کسی انسان کی طاقت نہیں ہے کہ کسی کی پرورش کر لے, کسی انسان کی طاقت نہیں ہے کہ کسی بچے کی پرورش کرے, بیوی کی پرورش کرے. پرورش کرنے
करने वाली जात अल्लाह की है और पालने वाली जात अल्लाह की है और परवरिश करने वाली जात अल्लाह की है। तो मेरे भाइयों, वो अल्लाह कहता है कि मेरे बंदे, मेरे बंदे, तुम मेरे सामने आकर सजदा रेज़ हो जा। या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह, कि तुम नमाज के जरिए से मदद तलब किया कर, तुम नमाज के जरिए से रोजी मांगा कर, तुम नमाज के जरिए से शिफा मांगा कर, तू नमाज के जरिए से औलाद मांगा कर, तू नमाज के जरिए से तुम खेती मांगा कर, तू नमाज के जरिए से दुकान मांगा कर, तू नमाज के जरिए से रिस्क में बरकत मांगा कर। अल्लाह कहता है कि हम तुम्हारे रिस्क में बरकत देंगे, हम तुम्हारे घर में बरकत देंगे, हम तुम्हें सिफारिश तुमको हम शिफा देंगे, हम तुम्हारी बिगड़ी को बना देंगे, हम सारी की सारी चीजें देंगे। और मेरे बंदे, तुम सबसे पहले मेरे दर के अंदर आने की कोशिश करो। अल्लाह कहता है कि मेरे बंदे, अकीमिस सलात तरफ़उन नहार ज़ुल्फ़म मिनल लैल इन्नल हसनात युज़हिबन सय्यात। क्या मेरे बंदे, तुम दिन के शुरू के अंदर भी और दिन के आखिर के अंदर भी तुम मेरे तस्बीह बयान किया कर, तुम मेरे जिक्र को किया कर, मेरे सामने आकर के सजदा किया कर, और मेरे सामने आकर के मेरा जिक्र किया कर। अल्लाह कहता है कि मेरे बंदे, हम तुम्हारे सारी की सारी चीजों को हम बना देंगे इंशाअल्लाह। मेरे भाइयों, आज लोग नमाज पढ़ता है मगर गाली भी बकता, नमाज पढ़ता है और लोगों के माल को भी हड़प करता है, नमाज पढ़ता है लोगों के खेत को भी वो बर्बाद करता है। आजकल तो नमाज भी पढ़ता है, मगरिब की नमाज पढ़ करके जाएगा और लोगों को तकलीफ भी देगा, मगरिब की नमाज पढ़ करके गाड़ी उठाएगा और ऐसे वो रोड के अंदर गाड़ी चलाएगा कि उनकी रोशनी बिल्कुल ऊपर को हुआ करती है, लोग उधर से आता है और इतनी आंखों के अंदर उसकी रोशनी पड़ती है कि वो रोशनी उसके गाड़ी चलाने वाले के आंख में पड़ता है, वो रास्ते से भटक जाता, वो रास्ते से कट जाता है, वो कभी बगल में गिर जाता है। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, क्या हमें इस्लाम यही सिखाता? क्या हम मुसलमानों को ये शरीयत यही कहता है कि तुम रास्ते में जाओ, लिहाजा किसी आने वाले साइकिल पे आने वाले को तुम उसमें रोशनी दिखाया करो, और तुम रास्ते में गाड़ी लेकर के चलते हो तो आने वाले गाड़ी वाले को तुम परेशान किया करो। नहीं मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, हमारे कारी शाहजाद साहब बार बार ये बोलते थे, अभी आने के वक्त में भी गाड़ी में बोल रहे थे कि मुफ्ती साहब, इस चीज का हर जलसे में आगाह कीजिए कि न मालूम कितने लोग जो एक्सीडेंट हुआ करते हैं वो इसी वजह से हुआ करता, इसी वजह से होता है कि इधर से लोग गाड़ी चलाता है और उसका फोकस से बिल्कुल ऊपर होता है और उधर से आने वाले की आंख में पड़ती है और वो आदमी रास्ते में गिर जाता है, वो बगल हो जाता है। अगर वो डबल है या ट्रिपल है तो वो अपने बीवी को लेकर या अपनी लड़की को लेकर वो रास्ते के किनारे के अंदर गिर जाता है। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, अरे शरीयत कहती है कि लोगों, तुम किसी को तुम परेशान मत किया कर, तुम किसी को तकलीफ न दिया कर। मगर मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, आज हम नमाज पढ़ते हैं मगर हमसे बुराइयां दूर नहीं होती। आज हम नमाज पढ़ते हैं लिहाजा हमसे ये खताएं माफ नहीं होती है। अल्लाह कहता है कि मेरे बंदे, इन्न सलात तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर, इन्न सलात तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर वलज़िक्रुल्लाहि अकबर वल्लाहु यअलम मा तस्नऊन। परवरदिगार कहता है कि मेरे बंदे, तुम ऐसी नमाज अदा किया कर और ऐसी नमाज पढ़ा कर कि ये नमाज तुम्हें बेहयाई से रोक देगी, ये नमाज तुम्हें बुरी बातों से रोक देगी और ये नमाज तुम्हें हर बुरी चीजों से रोक देगी। तो ऐसी नमाज अदा किया कर। मगर आज हम नमाज अदा करते हैं, लिहाजा ये पैर तो मस्जिद में रहता है, हाथ तो मस्जिद में रहता है, ये जिस्म तो मस्जिद में रहता है,
اور کوئی تو کھیتی کا حساب کرتا، پوری نماز ہو جاتی، پتہ نہیں چلتا کہ کتنی رکعتیں نماز ہوئی۔ مدنی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا صلو کما رأیتمونی اصلی۔ کیا میری امتیہ ایسی نماز ادا کیا کر، ایسی نماز ادا کیا کر کہ تو نے جیسے مجھے پڑھتے ہوئے دیکھا یا پھر پڑھتے ہوئے سنا، تم نے کتاب کے اندر دیکھا، تم ایسی نماز ادا کیا کر۔ 7 سال کی عمر کا ہو جائے لہذا بچے کو نماز کی تلقین کرو، جب 10 سال کی عمر کا ہو جائے تو مار کر کے بچوں کو نماز پڑھایا کر۔ مگر 15 سال کی لڑکی ہو جاتی ہے اور اس کے ماں کو اگر کہا جائے تو کہ آپ اپنی بچی کو نماز پڑھنے کے لیے کیوں نہیں کہتے، کہتی ہے کہ ابھی یہ تو چھوٹی ہے، یہ تو ابھی لڑکپن میں ہے۔ بچے اگر 7 سال کے ہو جائے، 15 سال کے ہو جائے، باپ سے کہا جائے کہ آپ اسے نماز پڑھنے کے لیے کہیں تو کہتا ہے کہ یہ تو بچہ ہے، یہ تو ابھی کیسے نماز پڑھے گا، بعد میں نماز پڑھ لے گا۔ ابھی آتے ہوئے اس صاحب نے مجھے فون کیا اور ایک مسئلہ دریافت کیا کہ مفتی صاحب کہ جب میں نماز پڑھنے کے لیے کھڑا ہوتا ہوں تو جو ہی نماز پڑھنے کے لیے کھڑا ہوتا ہوں، جب کھڑا ہوتا ہوں اس وقت کے اندر میں پیشاب کے قطرے میرے گر جاتے ہیں، ایسے حالات کے اندر نماز درست ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ یہ مسئلہ ہے اور یہ مسئلہ میں اس وقت اس لیے چھیڑا کہ یہ سردی کا موسم ہے اور بہت سارے احباب کے یہ اسپرین جو ہے نا ابھی اس وقت ڈھیلے ہوتے، بہت سارے لوگوں کی اس طرح کا معاملات ہوا کرتا۔ میرے بھائیوں، اگر کوئی آدمی نماز پڑھتا ہے اور پیشاب کے قطرے اگر ہر ٹائم اگر ہوتا ہے، اس طریقے کا ہوتا رہتا ہے تو آپ ایک اندر میں کپڑا پہن لیجئے اور اس کے بعد پھر ایک چاہے لنگی یا پیجامہ پہن لیجئے اور وضو بنا کر کے نماز پڑھ لیجئے، آپ کی نماز مکمل ہو جائے گی، ذرہ برابر بھی کمی نہیں ہو سکتی۔ ہاں اس کو یہاں لگائیے، ٹھیک ہے، آپ کی نماز ہو جائے گی۔ 1 منٹ رکیے۔